बड़ा ही खूबसूरत वाकया सुनाने वाले हैं। आप तमाम से गुजारिश है कि आज की इस वीडियो को आप आखिर तक जरूर देखें। इस वीडियो को देखने के बाद आपको बहुत सारी बातें सीखने को मिलेंगी। फरमाया गया कि ख्वाजा ज़ुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह तआला ने तकरीबन 10 साल तक अपने नफ्स के खिलाफ जिहाद किया, यानी वो अपने नफ्स से लड़ते रहे। नफ्स ने जब भी जिस चीज का भी तकाजा किया आपने उसे ना दिया। औलिया इकराम की ये शान होती है कि वो अपने नफ्स पर काबू पाने के लिए, अल्लाह को राजी करने के लिए अपने नफ्स का गला घोंट देते हैं। हराम तो बहुत दूर की बात है, उनका नफ्स जब कभी हलाल और जायज चीज का तकाजा करता है तो अपने नफ्स को मारने के लिए वो उसे कभी हलाल और जायज चीजें भी नहीं देते हैं। यानी दुनिया की वो तमाम चीजें जो हमें और आपको पसंद हैं, अल्लाह का वली वो तमाम चीजें अपने नफ्स को नहीं देता और मकसद सिर्फ अपने नफ्स पर काबू पाना है। आपने 10 साल तक नफ्स के खिलाफ जिहाद किया। माह रमजान आया, आपने माह रमजान में खूब अल्लाह की इबादत और रियाजत की। आपके नफ्स ने आपका भरपूर साथ दिया, यहां तक कि खैर वाफियत के साथ माह रमजान गुजर गया। माह रमजान की आखिरी शब आ गई, जिसे हम और आप चांद रात या ईद की रात कहते हैं, जिसे अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लैलतुल जायजा फरमाया है। अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि साल में 5 रातें ऐसी हैं कि जो उन रातों को जिंदा करे, अल्लाह तबारक तआला उसके दिल को उस दिन जिंदा फरमाएगा जब तमाम दिल मुर्दा हो चुके होंगे। फरमाया गया कि उन 5 रातों में से 2 रातें ईद और बकरा ईद की रात भी है। माह रमजान रुखसत हुआ, चांद रात आ गई। आपके नफ्स ने कहा, ऐ ज़ुन्नून, 10 साल से तू मेरे खिलाफ जिहाद करता रहा और मैंने भी तेरी इताअत की। तूने जो दिया वो खाया, जिससे रोका उससे रुक गया। कल ईद का दिन है, गरीब से गरीब मुसलमान भी अच्छे अच्छे पकवान खाएगा, अल्लाह की दी नेमतें इस्तेमाल करेगा। ऐ ज़ुन्नून, 10 साल तक मैंने तेरा साथ दिया है, कल मुझे भी थोड़ा सा अच्छा खाना खाने को दे देना। ज़ुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह तआला फरमाते हैं, ठीक है, अगर ईद के दिन तू अच्छी नेमतें खाना चाहता है, अच्छी अच्छी गिज़ाएं खाना चाहता है, मैं तुझे देने के लिए तैयार हूं, लेकिन मेरी एक शर्त है। नफ्स ने कहा, अब भी शर्त? आप फरमाते हैं हाँ। नफ्स ने कहा, बताइए क्या शर्त है? ज़ुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह तआला फरमाते हैं, आज ईद की रात है, जिसे अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लैलतुल जायजा फरमाया है, और आज की रात को आपने जिंदा करने का हुक्म दिया, इबादत करने का हुक्म दिया। शर्त यह है, मैं 2 रकात नमाज़े नफिल अदा करूंगा। पहली रकात में मैं 15 पारे पढ़ूंगा और फिर दूसरी रकात में मैं 15 पारे पढ़ूंगा, यानी 2 रकात नमाज़े नफिल में मैं पूरा कुरान खत्म करूंगा। अगर तूने मुझे खुशू और खुजू के साथ, इत्मीनान और सुकून के साथ ये 2 रकात नमाज अदा कर लेनी दी, तो मैं वादा करता हूं कल सुबह मैं तुझे अल्लाह की नेमतें दूंगा, मैं तुझे अच्छी अच्छी गिज़ाएं खिलाऊंगा। नफ्स ने कहा, ठीक है, आपकी ये शर्त मुझे मंजूर है, मैं इस इबादत में खलल नहीं डालूंगा, आपको इत्मीनान से नमाज अदा करने दूंगा। यहां तक कि ज़ुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह तआला मुसल्ले पर खड़े होते हैं, 2 रकात नमाज नफिल की नियत करते हैं और अल्लाह अकबर कहकर अपने हाथ को बांध लेते हैं। आप पहली रकात में 15 पारे पढ़ते हैं, आप रुकू करते हैं, सुजूद करते हैं और उसके बाद दूसरी रकात के लिए खड़े हो जाते हैं। दूसरी रकात में भी आपने खुशू और खुजू के साथ 15 पारे कुरान मुकद्दस के पढ़ लिए, फिर आपने सलाम फेरा। नफ्स बड़ा खुश हुआ, रात गुजरी, ईद का दिन आ गया। ज़ुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह तआला ने नमाज ईद को अदा किया, उसके बाद दस्तरखान पर आकर बैठ गए। आपके साथ आपके मुरीदीन भी बैठे थे, आपके तमाम शागिर्द भी बैठे थे, सामने दस्तरखान लगा था। दस्तरखान पर आए खाने के लिए हमारे साथ दस्तरखान पर बैठे हैं। हर कोई मन ही मन में खुश हो रहा था, अंदर ही अंदर नफ्स भी मुस्कुरा रहा था और इंतजार में था कब मुझे ये नेमतें खाने को मिलेंगी। ज़ुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह तआला ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ा, एक लुकमा उठाया, मुंह के करीब ले गए। तमाम शागिर्द देख रहे थे, अभी वो लुकमा मुंह के अंदर दाखिल करने वाले थे, अचानक आपने दोबारा उस लुकमे को फिर से बर्तन में रख दिया। आपके शागिर्द और मुरीदीन परेशान हो गए। किसी ने अर्ज किया, हुजूर, रात जो आपने शर्त रखी थी, आपके नफ्स ने शर्त को पूरा किया,
آپ کی مدد کی، آپ نے خشوع اور خضوع کے ساتھ نماز کو ادا کیا، اس کے باوجود آپ نے یہ نہ کھایا، لقمہ لے کر دوبارہ آپ نے دسترخوان پر رکھ دیا، آخر وجہ کیا ہے؟ ذوالنون مصری رحمت اللہ تعالی فرماتے ہیں ابھی وہ لقمہ میں منہ میں داخل کرنے والا تھا کہ اندر سے میرے نفس نے آواز دے کر کہا، ذوالنون 10 سال تک تو مجھ سے لڑتا جھگڑتا رہا، میں نے تجھ سے جو مانگا تو نے نہ دیا، لیکن دیکھ 10 سال کے بعد آخرکار میں ہی جیتا، آج تو نے میری بات کو مان لیا، اپنے آپ کو جس چیز سے تو نے اب تک روکے رکھا تھا آج میں نے تجھے اس کام کے لیے مجبور کر دیا ہے۔ ذوالنون مصری فرماتے ہیں یہ لقمہ میں منہ میں داخل کرنے والا تھا کہ نفس نے مسکرا کر یہ باتیں کہیں، یہی وجہ ہے میں اسے اب یہ لقمہ نہیں کھلاؤں گا، اب بھی میں اسے یہ نعمتیں نہیں دوں گا۔ یہ کہہ کر آپ دسترخوان سے اٹھنے والے تھے، اچانک کوئی شخص حاضر ہوا، اس کے ہاتھ میں ایک تشت تھا، تشت میں اچھی اعلیٰ قسم کی نعمتیں رکھی ہوئی تھی۔ اس نے آ کر کہا ذوالنون مصری کون ہے؟ آپ نے فرمایا فقیر تیرے سامنے موجود ہے۔ اس نے کہا یہ نعمتیں میں آپ کے لیے لے کر آیا ہوں، آپ میری طرف سے ہدیتاً اسے قبول فرما لیں۔ آپ فرماتے ہیں دیکھ میرے دسترخوان پر کتنی نعمتیں موجود ہیں، جب میں اسے کھانے کو تیار نہیں تو تیرا لایا ہوا ہدیہ آخر میں کیسے قبول کر سکتا ہوں؟ اس پر جانتے ہو وہ شخص کیا کہتا ہے؟ وہ شخص کہتا ہے ذوالنون جو تو نے پکوایا ہے وہ اور ہے، جو میں لے کر آیا ہوں وہ اور ہے۔ آپ نے فرمایا تیرے لانے میں میرے پکوانے میں کیا فرق ہے؟ وہ کہتا ہے ذوالنون عید کا دن ہے، آج کے لیے میں نے اچھی نعمتیں گھر میں بنوائی تھی، اچھی غذائیں میں نے تیار کروائی تھی تاکہ اپنے گھر والوں کو، رشتہ داروں کو، پڑوسیوں کو کھلاؤں گا، خود بھی جی بھر کر کھاؤں گا، بس اسی اہتمام کے تحت میں نے رات سے یہ تیاری شروع کر دی تھی۔ لیکن رات جب میں سویا تو اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم میرے خواب میں تشریف لاتے ہیں اور مجھ سے آ کر کہتے ہیں اے اللہ کے بندے اگر تو چاہتا ہے کہ قیامت کے دن میں تجھے جنت کے دسترخوان پر جنت کی نعمتیں کھلاؤں تو اس کے لیے تو میرا ایک کام کر، تو نے اپنی خاطر جو کچھ پکوایا ہے اسے لے کر جا اور میرے عاشق میرے غلام ذوالنون مصری کو دے دے اور کہہ دے یہ اس کی خاطر میں نے بھجوایا ہے، میرے لیے کچھ دیر کے لیے اپنے نفس سے سمجھوتا کر لے اور یہ میرا ہدیہ قبول کر لے۔ اللہ اکبر۔ ذوالنون مصری سے وہ شخص کہنے لگا یہ میں اپنی مرضی سے نہیں لے کر آیا ہوں، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کی خاطر بھجوایا ہے، پکوایا میں نے اپنے لیے تھا لیکن بھجوایا اسے آپ کے لیے اللہ کے محبوب نے ہے، اگر آپ قبول کر لیں گے تو میں قیامت کے دن جنت کے دسترخوان پر جنت کی نعمتیں کھاؤں گا۔ اللہ اکبر۔ ذوالنون مصری رحمت اللہ تعالی نے جیسے ہی یہ سنا آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، آپ نے گردن کو جھکایا اور بے ساختہ پکار اٹھے میں اپنے آقا کا فرما بردار ہوں، میں اپنے آقا کا فرما بردار ہوں، میں اپنے آقا کا فرما بردار ہوں۔ اس کے بعد فرمایا گیا وہ ذوالنون مصری رحمت اللہ تعالی جو 10 سال تک اپنے نفس کے خلاف جہاد کرتے رہے، نفس نے جو مانگا اسے کبھی نہ دیا، آج اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر وہ اپنے نفس کو اعلیٰ قسم کی نعمتیں کھلاتے ہیں، تمام چیزیں جو دسترخوان پر موجود تھی اور وہ شخص لے کر آیا تھا آپ نے اسے جی بھر کر کھایا، اللہ کا شکر ادا کیا، اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کیا۔ ناظرین اکرام آپ ذرا دیکھیں اس واقعے سے ہمیں اور آپ کو کیا سبق ملتا ہے؟ سب سے پہلا درس تو یہ ہے اگر کوئی اللہ کا بندہ اللہ کی رضا کے لیے اپنے نفس کے خلاف کوئی کام کرتا ہے تو یہ نہ سمجھے اللہ کو اس عمل کی خبر نہیں ہے، بلکہ بندہ اگر اپنے رب کی رضا کے لیے کوئی چھوٹا سے چھوٹا کام بھی کرتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ باخبر ہے اور اللہ تبارک تعالیٰ اس کے اس عمل کو پسند بھی فرماتا ہے اور اللہ تبارک تعالیٰ ہی دونوں جہاں میں اسے اس کا بہتر اجر دینے والا ہے۔ ذوالنون مصری رحمت اللہ تعالی نے اپنے رب کی رضا کے لیے اپنے نفس کی مخالفت کی، اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی دعوت کی اور ان کی خاطر خود کھانا بھجوا دیا ہے۔ آپ ذرا سوچیں جب اپنے عاشق صادق کو اللہ کے حبیب دنیا میں نعمتیں کھلاتے ہیں، آخرت میں کون کون سے انعامات سے مالا مال فرمائیں گے، ہم اور آپ اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے۔ اللہ ہمیں اور آپ کو بھی اپنے نفس کی مخالفت کرنے، اپنے آپ کو
حرام سے، ناجائز کاموں سے، جھوٹ سے، ناچ گانے سے، غیبت و چغلی سے اور ہر طرح کی فضول گوئی سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔